ایوان اقبال میں سجائی گئی ڈاکٹر طاہر القادری کی تصنیف قرآنی انسائیکلوپیڈیا کی تقریب رونمائی. سربراہ عوامی تحریک ڈاکٹر طاہر القادری, گورنر پنجاب چودھری محمد سرور, سابق صدر آزاد کشمیر سردار عتیق, ڈاکٹر فاروق ستار اور ڈاکٹر فرید احمد پراچا سمیت علماء و مشائخ کی شرکت, خواتین کی بڑی تعداد بھی تقریب کا حصہ بنی. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قرآنی انسائیکلوپیڈیا کی صورت میں ڈاکٹر طاہر القادری نے قوم کی بہت بڑی خدمت کی ہے. ہوں کہ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے قرآنی انسائیکلوپیڈیا کی صورت میں قوم کی بہت بڑی خدمت کی ہے. ڈاکٹر طاہر القادری کا کہنا تھا کہ قرآنی انسائیکلوپیڈیا سے انسان اور قرآن کے درمیان قربت پیدا ہوگی اور مسائل کا حل ملے گا. آپ قرآنی انسائیکلوپیڈیا کی 400 صفحات پر مشتمل فہرست میں دیکھیں گے, آپ کا موضوع اس میں ملے گا. اس صفحے پر جائیں گے تو پورے قرآن میں جو جو چیز متفرق اور منتشر طور پر اس سبجیکٹ پر موجود تھی وہ یکجا ایک بات میں آپ کو ملے گا. ڈاکٹر طاہر القادری نے مزید کہا کہ آئندہ سال ماہ ربیع الاول میں احادیث کے انسائیکلوپیڈیا کی 15 جلدوں پر مشتمل کتاب کی رونمائی ہوگی. کیمرامین عبدالرافع کے ساتھ فاروق حمزہ, لاہور نیوز.